बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई महमूद नियादी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते होंगे कि आज 26 अगस्त है और दिन बड़ा इम्पोर्टेंट है। दिन है मंगल का और इम्पोर्टेंट इसलिए है कि आज अचानक तोशा खाना की समात रख दी गई है अडयाला जेल में। लोग इमरान खान से मिलेंगे और इसके अलावा इमरान खान की बहनों को धूप पर चलाने का आज दिन है। फिर उन्हें उठाकर चक्री छोड़ आने का दिन है और बहनों को न मिलने का भाई से वो दिन है। बहरहाल ये जो है ना आज मंगल है और कुछ ताज़ा तरीन सूरत हाल और एक हल्का फुल्का वीलॉग। सबसे पहली खबर बड़ी इम्पोर्टेंट है और वो खबर ये है कि सुलेमान अकरम राजा, आप लोग जानते हैं कि बहुत बड़े वकील हैं, इसमें कोई शक नहीं है। बहुत बड़ा कानूनी दिमाग है और बहुत नीट एंड क्लीन बंदे हैं। सुप्रीम कोर्ट के माने हुए वकील हैं। वो सेक्रेटरी जनरल हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। और मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त दुनिया की 10 बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज़ में से एक है, तो वो उसके सेक्रेटरी जनरल हैं। उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है। उन्होंने कहा है कि आज वो इमरान खान से रिक्वेस्ट करेंगे कि वो ये काम नहीं कर सकते। असल में मसला ये है कि सुलेमान अकरम राजा जो है वो और किस्म का मटीरियल हैं और जो जिनसे उनका वास्ता है वो दोगले, वो जो है ना चाबी वाले खिलौने, वो एस्टेब्लिशमेंट के तस्मों के साथ बंधे हुए हैं, वो कंप्रोमाइज्ड हैं, वो बुज़दिल हैं, वो बेगैरत हैं, वो अपनी सीटों और अपनी वजारतों के चक्कर में पड़ गए। लिहाजा सुलेमान अकरम राजा जो है वो इमरान खान के नज़रिए के साथ खड़े हैं। कम से कम सुलेमान अकरम राजा वो एस्टेब्लिशमेंट के खिलौने नहीं हैं। लिहाजा उनके खिलाफ जो है वो साजिशें होती रहती हैं, इसलिए अब वो बददिल हो गए हैं। लेकिन उम्मीद है कि इमरान खान तक अगर बात पहुंची तो वो सुलेमान अकरम राजा का इस्तीफ़ा मुस्तरद कर देंगे। सुलेमान अकरम राजा ने कहा है कि वो मुफ्त कानूनी मुआवनत जो है ना देते रहेंगे, लेकिन ये जो बैठे हैं ये चालबाज, ये मक्कार, जिनका पूरा फोकस है कि इमरान खान किसी भी तरीके से अडयाला जेल में रहें और कभी बाहर ना आए ताकि हमारी खड़पैंचियाँ जो है वो चलती रहें। बहरहाल उन्होंने इस्तीफ़ा दिया है। अगली खबर ये भी बड़ी हैरान कुन है। वो खबर ये है कि हमाद अज़हर ने बहुत नाम कमाया FATF के वक्त और इमरान खान ने इन पे बहुत एतमाद किया। नौजवान थे, इनको वजारत जो है ना वो ख़जाना जैसी वजारत दी गई, यानी इक़्तिसादी उमूर की, और इन्होंने काम भी बहुत किया। लेकिन फिर उसके बाद जो है ये मेरा ख्याल है हालात से घबरा गए। इनके वालिद साहब बड़े शरीफ आदमी थे, वो MNA बने। हमाद अज़हर जो है वो ज़ेर ज़मीन रहे। उसके बाद उनके वालिद साहब का इंतकाल हो गया, मियां अज़हर साहब का, तो 129 वहाँ पे नशिस्त खाली हुई। तो हमाद अज़हर के बारे में मुख्तलिफ़ खबरें चलना शुरू हुई कि उनके राब्ते हो गए हैं नून लीग के साथ या सो एंड सो। बहरहाल उनमें कितनी सच्चाई थी अल्लाह बेहतर जानता है। अब उन्होंने अपने अबू की नशिस्त पे जो ज़िमनी इलेक्शन है वो लड़ने से इनकार कर दिया है और उन्होंने कहा है कि उनके अबू के एक भांजे हैं वो इलेक्शन लड़ेंगे। यानी ये तो कोई बात ना हुई कि जब भी मैदान लगता है, क्योंकि यहाँ पे इलेक्शन लड़ना है। इमरान खान ने जो बायकॉट का ऐलान किया है तो वो हल्के हैं जहाँ पे PTI के लोग डिसक्वालीफाई हुए हैं कि वहाँ पे हम इलेक्शन नहीं लड़ेंगे। लेकिन ये तो ओरिजिनल सीट है PTI की, हमाद अज़हर को कॉन्टेस्ट करना चाहिए। और सारे जो तबसरा निगार हैं वो कह रहे हैं कि हमाद अज़हर जो है वो आसानी से जीत जाएंगे। हाँ, फॉर्म 47 निकल आया तो लहदा बात है। बहरहाल हमाद अज़हर ने जो है वो इनकार कर दिया है और उनके एक अबू के भांजे हैं, यानी उनके कज़न हुए अरसलान साहब, कि जी वो इलेक्शन लड़ेंगे और उनकी जो इलेक्शन की कैंपेन की जो है ना वो होगी सरबराह, तो वो मेरी जो है ना वो मिसेज होंगी, ये हमाद अज़हर ने कहा है। उसके बाद जो अगली खबर है, जिस तरह अभी मैंने जिक्र किया कि आहिस्ता आहिस्ता करते करते, यानी अगर किसी बंदे को तजर्बा है ना शिकार का तो उनको पता होगा किस तरह खरगोश को और बटेरों को घेर के एक मखसूस मकाम की तरफ जो है वो लाना पड़ता है। ये मिसाल मैंने इसलिए दी कि बड़ी कोशिश की PTI ने इन 2 सालों में। PTI के लीडरों ने, अली मीन गंडापुर ने, बैरिस्टर सैफ ने, सनाउल्लाह खान मस्ती खैल ने, इसके अलावा
जो है ना वो अली मोहम्मद खान ने कि वो घेर घार के इमरान खान को बिल्कुल बंद गली में पहुंचा दें, किसी तरीके से बाहर ना आने दें। मैं आपको कई दफ़ा कह चुका हूँ, आज अली अमीन गन्नापुर की नीयत बन जाए ना, आज वो पूरा सूबा बंद कर दे, आज वो पूरे सूबे की शाहराहें बंद कर दे, आज वो फेडरल गवर्नमेंट से ताउन ख़त्म कर दे और किसी को घुसने न दे सूबे में, ये एक दिन में इमरान खान को रिहा कर देंगे। लेकिन अली अमीन गन्नापुर ऐसा करेगा नहीं, क्योंकि अली अमीन गन्नापुर बस अब बाकी ज़िंदगी या उसने रायबेड में गुजारनी है या उसने अल्लाह अल्लाह करके गुजारनी है, क्योंकि उसको डेरा इस्माइल खान से भी सीट नहीं मिलनी। अली मोहम्मद ये जो अली अमीन गन्नापुर है उसको डेरे से भी वो नहीं जीतेगा, जितना मकरूह जो है वो किरदार उसका सामने आया है। सारी पीटीआई मुकम्मल तौर पे चाबी वाले खिलौने, बूट पालशिए, कंप्रोमाइज्ड, फ़ोनों पे बात करने वाले। इमरान खान कह रहा है कि जी वो ज़िमनी इलेक्शन नहीं लड़ना, ये अपना इजलास बुला के कह रहे हैं कि ज़िमनी इलेक्शन लड़ना है और मुज़ाकरात करने हैं और ये करने हैं। कोई एक बंदा बोझ नहीं उठा सका, कोई एक बंदा ट्वीट को रीट्वीट नहीं कर सकता, चाहे कोई कितने दरूद पाक पढ़े, दाढ़ियाँ रखे। इन्होंने मुकम्मल तौर पे इमरान खान को एक बंद गली में जो है वो पहुंचा दिया है। इसलिए अब तबसरा निगार कह रहे हैं कि इमरान खान अपने असूल से पीछे हटें और सारी की सारी जो बागडोर है वो अलीमा खान के हाथ में दें, क्योंकि अलीमा खान खून है, अलीमा खान बहन है। जितनी तकलीफ उनको है, उनके बेटे भी जो है वो गिरफ्तार हो गए हैं, तो इनको चाबी वाले खिलौनों को शटअप कॉल दें, इनको साइड पे करें। इन्होंने इमरान खान को बिल्कुल बंद गली में धकेल दिया है, इन्होंने इमरान खान को दरिंदों के सामने फेंक दिया है। जिस तरह आप वो जो है ना ग्लेडिएटर्स देखते थे पुरानी फिल्मों में कि दरिंदों के सामने बंदे को फेंक दिया जाता था, तो पीटीआई के लीडर्स, सपोर्टर्स नहीं, सपोर्टर्स मुकम्मल तौर पे खान साहब के साथ खड़े हैं। ये जो लीडर्स हैं इन्होंने इमरान खान को दरिंदों के सामने फेंक दिया है, खुद तालियां बजा रहे हैं। लिहाजा इमरान खान अलीमा खान पे एतबार करें, एतमाद करें और आज जो है वो अलीमा खान को इंचार्ज मुकर्रर कर दें कि सारी सरगर्मियाँ या सारे इख्तियारात वो या तो अलीमा खान के पास होंगे या फिर सुलेमान अकरम राजा के पास होंगे। ये चाबी वाले खिलौने ये खुश हैं कि इनकी दिहाड़ियाँ लगी हुई हैं, ये रात को चैनलों पे जाते हैं, अपने भाषण देते हैं, अपने फलसफे जो है ना वहाँ झाड़ते हैं। इमरान खान की रिहाई में इनको कोई दिलचस्पी नहीं है। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि डॉक्टर जास्मिन राशिद ने जो है वो एक ख़त लिखा है और उस ख़त में कहा गया है कि जी जो मुख्यमंत्री है वो कभी जापान से प्रोग्राम पूछती है और कभी चीन से प्रोग्राम पूछती है, वो मेरे पास आए, मैं उसे प्रोग्राम बताती हूँ कि सेहत कार्ड का क्या प्रोग्राम था, सेहत कार्ड जो है ना कैसा प्रोग्राम था, उसके मकसद क्या थे, तो मैं उसको समझाती हूँ। दूसरा जो सबसे इम्पोर्टेंट हम भी सवाल उठा रहे हैं एक दो दिन से कि ये जो एयरफोर्स का त्यारा है क्या ये बाकी वुज़राए आला को भी मिलेगा? क्या ये कोई अगर बंदा बारात जाए, कहा है जी किराए पे लिया है, बंदा अगर बारात पे जाए तो ये त्यारा मिल सकता है, बंदा किसी वलीमे पे जाए तो ये त्यारा मिल सकता है, बंदा कोई कबड्डी का मैच देखने जाए या क्रिकेट का मैच देखने जाए तो ये त्यारा किराए पे मिल सकता है। फिर आप जो है ना इश्तिहार दे दें, कितना किराया दें रेंट ए कार की तरह और जहाज़ ले जाएं, क्योंकि उन्होंने मज़ीद बेइज्जती की है कि हमने किराए पे लिया है एयरफोर्स का त्यारा और वो एयरफोर्स के त्यारे को रिक्शे की तरह इस्तेमाल कर रही है। एयरफोर्स का त्यारा 5वां दिन जापान में खड़ा है, इंतज़ार कर रहा है। इस तरह मुल्क चलते हैं और वहाँ पे हो क्या रहा है, वहाँ पे सर्जरी हो रही हैं, वहाँ पे शॉपिंग हो रही हैं, वहाँ पे ज्वेलरी खरीदी जा रही है। ये 35 बंदे खड़े होते हैं और वो जो है ना आगे 2 जापानी कहीं से पकड़ते हैं मेरी तरह के लुगड़, उनके साथ तस्वीरें बनवाना शुरू कर देते हैं कि ये फ़लाँ वज़ीर है, ये फ़लाँ वज़ीर है। और वफ्त में नौकरानियाँ अपनी जो है ना मालिश करने वाली और अपनी बेटी के जो है ना वो खावंद, फिर बेटी की सहेलियाँ, फिर उनकी सहेलियों की सहेलियाँ, ये सारा को ये डॉक्टर जास्मिन राशिद ने अपने ख़त में लिखा है कि क्या ये त्यारा ये किसी और को भी ये सहूलत मुयस्सर है या सिर्फ मुख्यमंत्री को। फिर जब कोई बात करता है तो ये पीका लगाते हैं
یعنی سمپل سی بات ہے، لوگ جو ہے نا وہ دیکھتا ہے، لوگ روٹی کو چوچی نہیں کہتا، پھر یہ پیک ایکٹ لگاتے ہیں، پھر یہ گرفتار کر لیتے ہیں۔ سمپل سی بات ہے کہ یہ جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں اسے، امتیازی سلوک ہو رہا ہے کہ یہ مکھیہ منتری، یہ آسمان، حالانکہ 2 نمبر سیاسی طور پہ جعلی ہے، مہر شرافت سے ہاری ہے، اوریجنل وزیر اعلیٰ تو علی امین گنگپور ہے، یا کسی حد تک جو ہے نا وہ مراد علی شاہ ہے، باقی تو یہ چابی والے کھلونے ہیں، یہ تو اپنی سیٹیں ہار گئے ہیں، سرفراز بگٹی ہار گئے، اس کے علاوہ مکھیہ منتری ہار گئی ہے۔ ایک اور خبر جو ہے وہ بڑی گرم ہے، وہ یہ کہ ایک انتہائی قابل اعتماد لیفٹیننٹ جنرل کو کمانڈر 10 کور لگایا گیا ہے، راول پنڈی کا جو ہے نا وہ کور کمانڈر لگایا گیا ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ یہ فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب کے رائٹ ہینڈ ہیں، بہت قریب ہیں، ان کی ہر بات مانتے ہیں۔ اور یہ بات آپ کو بتا دوں کہ جب بھی مارشل لاء لگتا ہے تو یہ 10 کور لگاتی ہے، یعنی اس کے اختیار میں جو ہے نا ایک راول پنڈی، پھر اسلام آباد ہو گیا، اس کے علاوہ کنٹرول لائن ہو گئی راول پنڈی، یعنی یہ سارا علاقہ جو ہے یہ 10 کور کے اور طاقتور ترین کور اس کو سمجھا جاتا ہے۔ اور جب بھی ملک میں مارشل لاء لگتا ہے تو یہ 10 کور جو ہے سب سے پہلے حرکت میں آتی ہے۔ تو وہاں پہ ایک لیفٹیننٹ جنرل احسن صاحب کو لگایا گیا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ وہ بہت ہی خاص آدمی ہیں جو ہے نا وہ فیلڈ مارشل صاحب کے۔ اب مارشل لاء لگانے کی تیاریاں ہیں یا ایکسٹینشن کی ٹینشن ہے، یہ دباؤ بڑھانے کے لیے کہ ہم یہ کام بھی کر سکتے ہیں۔ بہرحال ان کو کور کمانڈر پنڈی لگا دیا گیا ہے، اور اس پہ بہت زیادہ جو ہے وہ خبریں جو ہے نا وہ چل رہی ہیں۔ اگر ہم بات کریں اپنے وی لاگ کی تو سب سے پہلے ایک بار پھر جو ہے نا وہ زور پکڑ رہا ہے مطالبہ معافی کا۔ اب جو تازہ ارشاد فرمایا ہے وہ ارشاد فرمایا ہے جی خواجہ آصف نے۔ آپ جانتے ہیں کہ بدقسمتی سے یہ شخص وزیر دفاع ہے، یہ 2018 میں عثمان ڈار سے ہارا، باجوہ نے جتوایا، 2024 میں عثمان ڈار کی ماں سے ہارا، جنرل عاصم منیر نے جتوایا، اور یہ سربراہ ہے فوج کا، آئین کے مطابق یعنی وزیر دفاع ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ جو ہے نا وہ معافی ضروری ہے، یا پارلیمنٹ میں معافی ضروری ہے، یا اس پہ افسوس ضروری ہے، یا قوم سے معافی ضروری ہے۔ میں آپ کو آپ کی جو ہے نا ریفریش کرتا ہوں میموری کہ آرمی چیف جنرل پرویز مشرف جو ہے وہ شری لنکا کے دورے پہ گئے اور شری لنکا سے واپس آ رہے تھے۔ ایک بات آپ کو پتہ نہیں ہوگی کہ یہ پہلا موقع تھا کہ جنرل مشرف نہ صرف آرمی چیف تھے بلکہ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی بھی تھے، ان کو وہ ٹوپی بھی، وہ بیج بھی لگا ہوا تھا، اور یہ نواز شریف نے خود لگایا تھا۔ یہاں نیچے اسلام آباد میں نواز شریف نے ضیاء الدین بٹ کو، انجینئرنگ کور کے سربراہ تھے، ان کو چیف بنا دیا اور جو ہے نا ڈسمس کر دیا جنرل مشرف کو۔ پھر کیا ہوا، جہاز کو کہا گیا کہ جہاز کو وہ کراچی لے جائے، انڈیا لے جائے، بحرۂ عرب میں پھینک دے، جہاں مرضی لے جائے، لیکن پاکستان لے کے نہ آئے۔ پائلٹ کہتا ہے کہ سر یہ میں 200 مسافروں کو کیا کروں، آرمی چیف تو ٹھیک ہے بیٹھا ہے، 200 مسافر بھی ہیں۔ بہرحال نیچے سے کہا جاتا ہے جدھر مرضی لے کے جانا ہے لے کے جاؤ۔ بہرحال یہاں نیچے جو ہے نا 3-4 لیفٹیننٹ جنرل موجود تھے، وہ مشرف کے ساتھی تھے، اور ویسے بھی یہ فوجی سمجھتے ہیں کہ معاذ اللہ استغفر اللہ، خدا کی نافرمانی ہو جائے آرمی چیف کی نہ ہو جائے، یعنی یہ ان کے ذہن کے میرے خیال ان کو پڑھایا جاتا ہے۔ انہوں نے مارشل لاء لگا دیا، ٹھیک ہو گیا جی۔ نواز شریف پہ کیس بنا کہ اس نے آرمی چیف اور چیئرمین جوائنٹ چیف جو تھے اس کا طیارہ اغوا کیا، عمر قید ہوئی، 200 مسافر تھے، وہ طیارہ گر جاتا، وہ طیارہ ڈی ٹریک ہو جاتا، کون ذمہ دار تھا؟ سوال یہ ہے کہ آج تک نواز شریف نے اس پہ معافی مانگی، بلکہ نواز شریف کو انعام کیا ملا؟ نواز شریف کو انعام یہ ملا کہ کنگ عبداللہ اور بل کلنٹن نے مداخلت کی، اور نواز شریف 10 سال کے لیے سعودیہ سرور پیلس چلے گئے۔ ابھی یوٹیوب پہ وہ پیلس نکالیں آپ کو پتہ چلے، سرور پیلس، سارا خرچہ سعودی حکومت کا، یعنی وہ بکرے اور اونٹ اور نان جو پاڑے انہوں نے وہاں پہ 10 سال، اور جو عمرے چھکے وہ سارا سعودی حکومت کا تھا۔ کیا اس بات پہ معافی مانگی گئی؟ خواجہ آصف سے سوال ہے، یا جو معافی کا انصار باسی سے سوال ہے، سہیل وڑائچ سے سوال ہے۔ کیا سپریم کورٹ پہ جب حملہ ہوا
اور جج میزوں کے نیچے گھس گئے. ایک صرف فوج ادارہ ہے اور ادارے نہیں ہیں, اس پہ معافی مانگی گئی. سپریم کورٹ پہ حملے کی. نواز شریف نے کہا کہ ممبئی حملوں میں پاکستان ملوث ہے اور یہ جو ہے نا گواہی عالمی عدالت میں چلی, اس پہ معافی مانگی گئی. کہ عمران خان کو بار بار کہا جا رہا ہے کہ وہ معافی مانگے, ہم اس پہ ٹیگ لگائیں کہ اس نے بھی معافی مانگی, اس نے بھی ناک رگڑی اور اس نے بھی سر جھکایا. تو یہ پہلے نواز شریف سے تو معافی منگوائیں, جو کچھ نواز شریف نے کیا. جرنیل بھی پہلے نواز شریف سے مانگی منگوائیں. جرنیلوں نے خود, اب تو بنگلہ دیش نے مطالبہ کر دیا ہے کہ 1971 پہ معافی مانگیں. سارا کچھ جرنیل کر رہے تھے, عوام کو تو پتہ ہی نہیں تھا. عوام کو تو 24 گھنٹے پہلے بتایا جا رہا تھا کہ ہم 96% مقبول ہیں اور میری ہتھیلی کی طرح مشرقی پاکستان اور ٹینک میری چھاتی سے ہو کر گزریں گے. اس کے بعد جو ہے نا وہ لوگ بالکل سکتے میں آ گئے جب ہتھیار ڈال دیے گئے. اس کی معافی کون مانگے گا؟ یہ تو سارے انہوں نے معافیاں مانگنی ہیں. میں اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا, زرداری نے کہا, اس نے معافی مانگی. پہلے تو وہ سارے معافیاں مانگیں اور پھر عمران خان بھی معافی مانگ لے گا. یہ کون سا امتیازی سلوک کے مکھیہ منتری کے پاس ایئر فورس ون ہے اور باقی جو ہے نا وزرائے اعلیٰ کو سہولت حاصل نہیں ہے. تو یہاں پہ عمران خان کے ساتھ یہ سلوک. اب نیچے دیکھیں, ماڈل ٹاؤن, یہ جو ہے نا ماڈل ٹاؤن کا مجرم, وہ مچھڑ جس کو جو ہے نا منہاج القرآن والے کہتے ہیں کہ یہ قاتل ہے, دن دہاڑے 14 بندے بھون دیے گئے. دن دہاڑے حاملہ عورتوں کے منہ پر جو ہے وہ گولیاں ماری گئی. فیصل آباد میں اس کے گھر پہ نام نہاد مبینہ طور پہ حملہ ہوتا ہے 9 مئی کو. ایک بندہ نہیں مرتا, ایک بندہ زخمی نہیں ہوتا. سزا کتنی سنائی گئی؟ 640 سال سزا سنا دی گئی. 59 ملزمان کو 10 سال کی سزا سنا دی گئی, 590 سال. یہ آپ کا انصاف ہے؟ یہ وہ جسٹس جاوید اقبال, لاکھ لعنت ہے تمہارے جمن پہ, تمہاری آل اولاد پہ, تمہارے شجرہ نسب پہ کہ تم لوگ ایسے فیصلے کرتے ہو. 640 سال. اب ادھر نام نہاد پہلے تو جناح ہاؤس تھا ہی نہ, یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے قبضہ کیا تھا, جناح کی پراپرٹی پہ قبضہ کیا تھا. فاطمہ جناح جب مانگنے گئی تو ایوب خان نے کہا اس بڑھیا کے منہ پہ 2-3 لاکھ روپیہ مارو اور بھگاؤ اس کو. فاطمہ جناح کے بارے میں بہرحال قبضہ کر لیا گیا. پھر وہ کور کمانڈر کی رہائش بن گئی. جب وہاں پہ جو ہے نا احتجاج ہوا, پھر وہ پنے جو ہے نا وہ پھرولے گئے اور اس کو جناح ہاؤس قرار دیا گیا کہ یہ جناح ہاؤس ہے. ڈرامہ جو کرنا تھا, لوگوں کی ہمدردیاں. اب جناح ہاؤس پہ چلے سمجھ آتی ہے, انہوں نے حملہ کیا, یہ ہوا, احتجاج ہوا, سزائیں. تو یہ مچھڑ کا گھر, یہ بھی جناح ہاؤس ہے. نہ اس کے گھر میں آگ لگی, نہ کوئی بندہ مرا, نہ جو ہے نا کوئی بندہ زخمی ہوا. یہ قانون ہے, یہ بھی 9 مئی ہے, یہ بھی جناح ہاؤس ہے. تو پھر پوری دنیا سمجھتی ہے. پھر آپ کہتے ہیں کہ آپ پہ تنقید ہوتی ہے, پھر آپ کہتے ہیں کہ سوشل میڈیا بولتا ہے. اب سوشل میڈیا یہ دیکھے گا کہ 638 سال, ایک بار پھر زرتاج گل وزیر کو 10 سال, عمر یوب کو 10 سال, شبلی فراز کو 10 سال, راشد شفیق کو 10 سال. رانا ثناء اللہ آسمان سے اترا ہے. رانا ثناء اللہ سے یہ پوچھ لیں کہ ماڈل ٹاؤن میں کیا ہوا, گلو بٹ نے کس کے کہنے پہ گاڑیاں جو ہے نا توڑی, اور جو ہے نا وہ حاملہ عورتوں کے منہ پہ گولیاں کس کے حکم پہ ماری. یہ وزیر داخلہ تھا, وزیر قانون تھا, شہباز شریف کی حکومت تھی. تو اس سے یہ بھی پوچھ لیں, آج یہ اتنا لاڈلا ہو گیا ہے کہ آپ نے 640 سال کی سزائیں سنا دیں, اور ادھر جناح ہاؤس اور ادھر رانا ثناء اللہ کا مجرموں کا گڑھ, جہاں پہ سارے رسہ گیر آتے ہوں گے, چرسیں پیتے ہوں گے, کپیاں پیتے ہوں گے, جس طرح رانا ثناء اللہ خود ہے. سارے مجرم وہاں پہ آتے ہوں گے, مفرور وہاں پناہیں لیتے ہوں گے. جناح ہاؤس اور رانا ثناء اللہ کے گھر میں کوئی تو فرق رکھنا تھا. جس کرنل صاحب نے فیصلہ لکھا ہے تو وہ کوئی تو فرق رکھتے. جاوید اقبال کچھ تو شرم کرتا جج کہ ادھر جناح ہاؤس کہہ رہے ہیں, ادھر رانا ثناء اللہ کا گھر کہہ رہے ہیں. تو یہ معیارات ہیں. ایک خاندان کا غلام بنا دیا گیا ہے سارے سسٹم کو, کہ سارا سسٹم اس خاندان کی انگلیوں کے اشارے پہ جو ہے نا وہ چلے. اور مزے کی بات آپ کو بتاؤں, مزے کی بات یہ ہے کہ قانون کون سا لاگو کیا گیا ہے, 1857 والا, تحریک آزادی والا, وہ جو گوروں کے خلاف لڑ رہے تھے مسلمان, کہ یہ جی وہی لوگ ہیں, یہ باغی ہیں, یہ سرکش ہیں, یہ بغاوت کر رہے ہیں. 1857 کا قانون لگا دیا جج جاوید اقبال نے. واقعی ان سے بھی آزادی اسی طرح ہی ہے.
ان سے یہ جو شریف خاندان ہے، جو زرداری خاندان ہے، جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، ان سے تو انگریز اچھے تھے، یہ حال تو نہیں کرتے تھے جو یہ لوگوں کی عورتوں کے ساتھ کرتے ہیں، لوگوں کی بچیوں کے ساتھ کرتے ہیں۔ واقعی 1857 اس نے ٹھیک لگایا ہے، واقعی عمران خان اس کو حقیقی آزادی کہتا ہے کہ ہم ان کے چنگل میں ہیں، ہم ان کے غلام ہیں، ہم شہری نہیں ہیں۔ بہرحال وہ جو ہے نا 1857 کا جو ہے وہ قانون ان پہ جو ہے وہ لگا کے یہ ہوا ہے۔ اس کے بعد ایک زندہ یزیدوں کا حامی ہے، اور یہ میں اس کا بہت بڑا فالوور تھا، یقین کریں، انجینئر محمد علی مرزا کا میں اس کو بہت سنتا تھا۔ پھر آج کل نا لوگوں نے ایک معیار بنا لیا ہے، اقرار الحسن ہو گیا، یہ محمد علی مرزا ہو گیا، حسن ایوب ہو گیا، یہ دو دو ٹکے کے لوگ جن کو گھر والے نہیں پوچھتے کہ آپ عمران خان پہ پڑ جائیں، آپ کی زنجیریں کھول دی جائیں، جو پہلے جیل میں ہے، جو پہلے سزا کاٹ رہا ہے، آپ عمران پہ پڑ جائیں تو آپ مشہور ہو جائیں گے جیل مینے میں۔ یہ زندہ یزیدوں کا جو ہے نا وہ پالشی ہے، زندہ یزیدوں کے بوٹ چاٹتا ہے، مردہ یزیدوں پہ شیر ہے۔ اور اس میں اتنا تکبر، اتنا غرور، جس طرح یہ بات کرتا ہے، اتنا علم نہیں ہے جتنا تکبر ہے، جتنا غرور ہے۔ اور اگلوں نے ٹشو پیپر کی طرح واش روم میں لے گئے، مخصوص جگہ پہ استعمال کیا اور پھینک دیا، رات کو وہ گرفتار ہو گیا۔ اب وہ احسن جلالی صاحب کہتے ہیں کہ 100 دفعہ اس پہ 295 لگائی جائے، 100 دفعہ۔ اس بات پہ میں نہیں چاہتا کہ اس نے کیا کہا یا اس نے کوئی گستاخی کی، لیکن اس کا جو تکبر تھا، اس کا جو غرور تھا، جس طرح یہ مخالفین کو للکارتا تھا، دین اس طرح نہیں کہتا۔ دین اس طرح کہ جس طرح اس کا لہجہ ہے یا جس طرح یہ لوگوں کو لتاڑتا ہے، باب تشائی کوئی نہیں، اور زندہ جدیدوں کا ساتھی ہے۔ اس نے یعنی قائد اعظم پہ پڑ گیا کہ جی مہاتما گاندھی بڑا لیڈر ہے اور قائد اعظم مجھ سے چھوٹا لیڈر ہے، قائد اعظم پہ پڑ گیا۔ کسی بندے کی پگڑی اس کے ہاتھوں محفوظ نہیں ہے۔ پھر ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے دیکھا کہ اس کو یوتھ سنتی ہے، اس کو اپنے ساتھ ملا لیا، یہ ان کے ساتھ مل گیا اور عمران خان پہ بھونکنا شروع کر دیا۔ بہرحال وہ اپنے انجام کو پہنچا ہے۔ اب پتہ نہیں کیوں گرفتار کیا گیا ہے، ابھی تو کہہ رہے ہیں MPO کے تحت گرفتار کیا گیا ہے، لیکن وہ جلالی صاحب کہتے ہیں کہ جی توہین کا فتویٰ انہوں نے دیا ہے کہ 295 اس پہ لگائی جائے۔ بہرحال غرور اور تکبر کا سر نیچ ہوتا ہے۔ مرزا جیل میں گرفتار ہو گئے اور وہ زندہ یزیدوں کا حامی بنا، تو اس کو یہ دن دیکھنا نصیب ہوا۔ ایک اور ریکارڈ ٹوٹ گیا ہے 78 سال کا کرپشن کا، تو پہلے بھی جو ہے نا وہ ٹوٹ رہا ہے۔ آپ جانتے ہیں، میں نے آپ کو بتایا کہ انصار عباسی رپورٹ کرتے ہیں کہ GDP جتنا اس ملک کا GDP ہے نا، اس سے زیادہ کرپشن ہو چکی ہے، GDP سے بھی زیادہ، بجٹ سے بھی زیادہ۔ وہ دن میں نے آپ کو ریکارڈ بتایا تھا کہ ریکارڈ ٹوٹا، اب ایک اور ریکارڈ ٹوٹا ہے 78 سال کا۔ نہ ایوب نے کیا، نہ مشرف نے کیا، نہ ضیاء نے کیا، نہ جو ہے نا یایا نے کیا، کہ پہلی دفعہ داخلہ کا ایک ایڈیشنل سیکٹری وہ میجر جنرل کو بنا دیا گیا۔ یعنی وہ بات یاد رکھیں، کور کمانڈر راول پنڈی والی۔ اب یہ بات ذہن میں لائیں کہ ایڈیشنل سیکٹری جو ہے وہ ولی صاحب ہیں، نور ولی صاحب میجر جنرل، ان کو جو ہے 22ویں گریڈ میں پروموٹ کر کے اب وہ وزارت جو ہے وہ داخلہ کے ایڈیشنل سیکٹری ہیں۔ کیونکہ یہ جو سیکٹری ہوتا ہے نا، یہ پورا محکمہ چلاتا ہے، یہ وزیر کو بریف کرتا ہے، یہ وزیر کو سارے معاملات بتاتا ہے، امن و امان کے، یا ابھی کیا کرنا ہے، ابھی کیا کرنا ہے، کس کو سوٹے مارنے ہیں، کس کو ڈانگیں مارنی ہیں، کس کو اٹھانا ہے، کس کو گھسیٹنا ہے، کس کے ساتھ وزن لٹکانا ہے، کس کو الٹا لٹکانا ہے۔ تو یہ سارا سیکٹری جو ہے وہ بریف کرتا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ وزیر داخلہ محسن نقوی ہے، یعنی آپ کڑیاں خود ملائیں، اور اوپر ولی صاحب آ گئے، نور ولی صاحب۔ تو یہ پاکستان کی ہسٹری کا جو ہے وہ پہلا واقعہ ہے کہ ایک باوردی جو ہے وہ سرکاری 22ویں گریڈ میں سیکٹری داخلہ لگ گئے ہیں، اور وہ ہیں میجر جنرل۔ اس سے پہلے آپ کو بتایا کہ کور کمانڈر راول پنڈی ایک انتہائی با اعتماد ساتھی کو، جن پر بہت زیادہ اعتماد کیا جاتا ہے، جو بہت زیادہ گڈ بکس میں ہیں، وہ تبدیلی ہوئی، کور کمانڈر ان کو لگایا گیا پنڈی کا۔ یہ کور جو ہے وہ مارشل لاء لگاتی ہے۔ اور یہ جو ریکارڈ ٹوٹا ہے 78 سالہ، وہ یہ کہ ایک یونیفارم میں، ایک وردی میں میجر جنرل نور ولی صاحب کو جو ہے وہ ایڈیشنل سیکٹری داخلہ، یہ اسلام آباد میں
तैनात कर दिया गया है। अब इस तैनाती को भी जो सीनियर तजिया निगार हैं, जो सीनियर तबसरा निगार हैं, वो बड़े क्रिटिकल जो है ना वो सिनेरियो में देख रहे हैं कि जो आने वाले दिन हैं वो बड़े जो है ना वो भरपूर होने जा रहे हैं पाकिस्तान में। और मैंने आपको बताया था एक एक्सटेंशन 100 अफसाने, क्योंकि इस पे अभी राय डिवाइडेड है, यानी अक्सरियत कहती है कि नया नोटिफिकेशन आएगा, वो जो कानून चेंज हुआ था यानी मुद्दत बढ़ाने का, वो मौजूदा आर्मी चीफ पे लागू नहीं होता। इनको नया नोटिफिकेशन चाहिए ताकि ये 3 साल से आगे कैरी करें। और बाज़ लोग कहते हैं फैसल वाडा जैसे कि नहीं, ये इनको मिल गई है और ये कंटिन्यू करेंगे। बहरहाल इस सारे सिनेरियो को आप देखें, आप कोर कमांडर रावलपिंडी की तैनाती देखें, आप जो है ना नूर वली साहब की तैनाती देखें, आप इसकी डॉट कनेक्टिंग कर लें कि आने वाले दिनों में जो है वो मामलात किस तरफ जाएंगे और किस तरफ जो है वो जा रहे हैं। अल्लाह पाक आपको आसानियाँ अता फरमाए, आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब्बे करीम आपके और मेरे मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।